अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल बख़ैरियत व आफ़ियत होंगे। चलिए, मफ़रूर की तलाश उसका सेकंड पार्ट हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कहानी में आगे क्या हुआ। ये चौथी शब का ज़िक्र है। 9-10 बजे का अमल था। मैं और बिलाल शाह अपने ख़ीमे में लेटे हुए थे कि बाहर से किसी ने अंदर आने की इजाज़त मांगी। मैंने लालटेन की लो ऊंची करके पर्दे की डोरी खींची। बाहर एक दाढ़ी मूछ वाला शख्स खड़ा था। कट काट अच्छा था। उसकी एक आंख बैठी हुई थी। सलाम करके वो खुद ही अंदर आ गया। पुश्तो आमेज़ लहजे में उसने मुझसे कहा कि उसका नाम लंगर खान है और उसे सरदार के छोटे भाई बख्तियार ने भेजा है। मैंने उसे बैठने के लिए जगह दी। लंगर खान ने बताया कि कबीले वाले अफगान इलाके से खुश्क मेवा, तंबाकू, प्याज और घी और ये वगैरह सामान लाते हैं। कोहाट टिल में जाकर फरोख्त करते हैं। लंगर खान ने हमें दावत देते हुए कहा, हम भी यही तिजारत करता है। अगर तुम दोनों चाहो तो मेरे साथ ये काम कर सकते हो। मैंने उसकी बात समझने के बाद कहा कि हम कुछ सोचने का मौका चाहते हैं। 1-2 दिन में अपना इरादा आपको बता देंगे। लंगर खान कुरेद कुरेद के हमसे उन हालात के बारे में पूछने लगा जिन में हम यहाँ पहुँचे थे। मैंने और बिलाल शाह ने ये सारा सबक ज़ुबानी रट रखा था, वही कुछ बता दिया जो उससे पहले सरदार वगैरह को बता चुके थे। हमारी बातें सुनने के बाद लंगर खान कुछ मुतमईन सा नजर आने लगा। मुझे साफ तौर पर महसूस हो रहा था कि वो कोई बात छुपा रहा है। कुछ देर के बाद उसने बेतकल्लुफ़ी से चर्च का सिगरेट सुलगाया और कोहनी के बल नीम दराज होकर राजदारी से बोला, तुम इधर लोगों से नादिर के बारे में पूछ रहा था। ये क्या चक्कर मक्कर है? तुम जानता है नादिर को? मैं और बिलाल शाह उसके सवाल पर चौंक गए। मैंने संभल कर कहा, जानता हूँ इसीलिए तो पूछ रहा था। कहाँ मिला था तुमसे नादिर? लंगर खान ने अपनी इकलौती आंख से मेरी आंखों में झांकते हुए पूछा। अटक जेल में। जब नादिर अटक जेल में 4 साल काट रहा था तो मैं भी उसी जेल में था। बड़ा नर्म आदमी है वो, जो उसे एक बार देख लेता है फिर भूल नहीं पाता। मैं अपनी बात साबित करने के लिए लंगर खान को अटक जेल के वो वाक़या सुनाने लगा जो 2.5-3 साल पहले पेश आए थे। मैंने एक लड़ाई का जिक्र भी किया जो जेल में नादिर नागी और सरहद के खतरनाक स्मगलर अनवर खान के दरमियान हुई थी और जिसमें अनवर खान को अपनी दोनों टांगों से महरूम होना पड़ा था। मेरी बातों से लंगर खान का यकीन मुझ पर बैठता चला गया। उसने मुझे और बिलाल शाह को भी चर्च का एक एक सिगरेट पीने के लिए दिया और बोला, नासिर खान, तुमको कैसा शक हुआ कि नादिर नागी इसी इलाके में है? नासिर खान मेरा फर्जी नाम था। मैंने कहा, बस हो गया। नादिर मफरूर है और ज़्यादा इम्कान इस बात का है कि वो इसी इलाके में कहीं मौजूद है। लंगर खान की आंख चमकने लगी। मुस्कुराकर बोला, तुम्हारा अंदाज़ा ठीक है नासिर खान। नादिर इसी इलाके में है, लेकिन हमारा ख्याल है तुम्हें इस तरह लोगों से उसके बारे में नहीं पूछना चाहिए था। कोई बड़ी बात नहीं कि इस बस्ती में भी पुलिस के मुखबिर मौजूद हों। मैं हैरत से लंगर खान को देखने लगा। मैंने पूछा, क्या तुम नादिर से मिले हो? वो बोला, मिला तो नहीं, लेकिन वो शेर का बच्चा हमसे ज़्यादा दूर भी नहीं है। हम बहुत जल्द उसका खोज लगा लेगा। मैंने पूछा, क्या तुम इसी कबीले के हो? वो बेतकल्लुफ़ी से मुस्कुराया, नहीं, मैं पाउंडा नहीं हूँ। हम भी तुम्हारी ही बरादरी का आदमी है और तुम्हारी ही तरह यहाँ आया है। अब तुमसे एक बात खुल गया है तो कुछ छुपाएगा नहीं। हमारा असल नाम सफ़ा खान है। सब बस्ती वालों को मालूम है, लेकिन वो हमें लंगर खान के नाम से ही पुकारता है। जिस अटक जेल की तुम बात कर रहा है, हम भी 3 साल वहाँ पर रहा है। नादिर से हमारा मुलाकात वहीं पर हुआ था। जिस लड़ाई का तुमने जिक्र किया है, वो भी हमारी आंखों के सामने हुई थी। जुराइम पेशा लोग जब आपस में अपने जुराइम का जिक्र करते हैं तो बहुत जल्द शेखी में आ जाते हैं। लंगर खान भी आ गया। बोला, हमने भी पुशावर में तुम्हारी ही तरह एक पुलिस वाले का मत्थक लगाया था, लेकिन सिर्फ उसका राइफल ही नहीं छीना था, उसकी जान भी निकाल लिया था। ये पिछली ईद ईद कुर्बान का वाकया है। पुलिस वाले हमारे पीछे लग गया और हम भागकर इधर आ गया। खुदा की कसम, हमारे जैसों के लिए ये जगह बहिश्त है। कोई फिक्र फाका नहीं, नौकरी भी मिलता है और छोकरी भी। तुमको भी मिलेगा, बिल्कुल खोए मलाई जैसा छोकरी। छोकरी का यहाँ कोई कमी नहीं है। पिछली गर्मियों में अशरफ खान मलकों के कबीले से जंग हुआ था। बहुत सा बांदी हाथ आया था।
میں نے کہا تم نادر خان کے بارے میں بتا رہے تھے، کوئی پتہ ٹھکانہ معلوم ہوا کہ صرف ہوائی باتیں کر رہے ہو؟ وہ ایک آنکھ میچ کر شیطانی سے مسکرایا تو اس کی دونوں آنکھیں بند ہو گئیں۔ سب پتہ ہے پیارے، سب پتہ ہے، تم ذرا حوصلہ رکھو، بڑی جلدی ہم تم کو دیدار کرائے گا، وہ ہمارا یار ہے، ہم سے بھاگ کر کہیں نہیں جا سکتا۔ ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی تھی کہ بستی کی شمالی جانب فائرنگ کی آواز سنائی دی۔ فائرنگ کی آواز سے پتہ چلتا تھا کہ یہ ہوائی نہیں ہے۔ لنگر خان کے کان کھڑے ہو گئے، وہ جلدی سے اٹھ کر خیمے کے دروازے تک چلا گیا اور باہر جھانکنے لگا۔ میں اور بلال شاہ بھی باہر آ گئے۔ گولیوں کی آواز کے ساتھ ہی پوری بستی کے کتے زور زور سے بھونکنے لگے۔ بستی کے شمالی حصے سے شور و غل کی صدا بھی آ رہی تھی۔ میں نے کچھ مردوں کو رائفلیں اٹھائے بھاگ بھاگ کر ادھر ادھر جاتے دیکھا۔ دو آدمی تیز تیز باتیں کرتے ہوئے ہمارے پاس سے گزرے۔ لنگر خان نے ان سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ کچھ چور پکڑے گئے ہیں۔ ٹھیک طرح سے انہیں بھی معلوم نہیں تھا۔ ہم خیمے سے نکل کر بستی کے وسط میں جا پہنچے۔ اس وقت دور سے ہی مشعلیں اور لالٹینیں نظر آ رہی تھی۔ جلد ہی یہ جلوس ہمارے نزدیک پہنچ گیا۔ اس جلوس میں شامل زیادہ تر افراد لالے خان کے مسلح کارندے تھے۔ وہ چند افراد کو مارتے پیٹتے ہماری طرف لا رہے تھے۔ میں نے غور سے دیکھا تو سناٹے میں آ گیا۔ پکڑے جانے والوں میں سب سے آگے نصیب گل تھا۔ اس کی پگڑی اس کی گردن میں ڈال کر کھینچا جا رہا تھا۔ اس کا لباس گرد آلود اور چہرہ لہو لہان تھا۔ حکم میں اس کے دو ساتھی تھے، ان کی بھی یہی حالت تھی۔ یہ جلوس سردار لالے خان کے مکان نما جھوپڑے کے سامنے جا کر رکا اور تینوں نوجوانوں کو ایک موٹے رسے سے ایک طرف آپس میں باندھ دیا گیا۔ ان کی پشتیں جڑی ہوئی تھیں۔ لوگ آنکھیں ملتے ہوئے اپنے خیموں اور جھوپڑوں سے نکل رہے تھے اور تماشا دیکھنے والوں کا ایک جم غفیر جمع ہو چکا تھا۔ ڈنڈوں، لاٹھیوں اور رائفلوں کے کندھے سے تینوں نوجوانوں کو اتنی بے دردی سے مارا گیا کہ دیکھنے والے کانپ اٹھے۔ ان بد نصیبوں کی چیخ و پکار دور دور تک گونج رہی تھی۔ وہ نیم جاں ہو کر گر گئے تو سردار لالے خان کے حکم پر انہیں سخت سردی میں کھلے آسمان تلے ایک تن من درخت کے ساتھ باندھ دیا گیا۔ وہاں ہونے والی گفتگو سے بلال شاہ نے جو نتیجہ اخذ کیا وہ یہ تھا کہ نصیب گل اپنے مسلح ساتھیوں کے ساتھ چوری چھپے بستی میں داخل ہونے کی کوشش کر رہا تھا کہ پکڑا گیا۔ ظاہر ہے اس کی آمد کی وجہ شہ سوار ہی رہی ہوگی۔ اگلے روز تینوں زخمی نوجوانوں کو جرگے کے سامنے پیش کیا گیا۔ جرگے میں 10 افراد تھے اور وہ سب کے سب پہنے سرونا یعنی سفید سروں والے تھے۔ انہوں نے ملزموں کے بیانات بڑے غور سے سنے۔ ملزموں کے وارثوں کو بھی صفائی پیش کرنے کا پورا موقع دیا۔ ایک طویل اور پیچیدہ کارروائی تھی جو سارا دن جاری رہنے کے بعد اگلے روز تک ملتوی ہو گئی۔ شام کے وقت تینوں نوجوانوں کی مائیں ننگے سر روتی پیٹتی سردار لالے خان کے جھوپڑے پر پہنچ گئی اور اپنے بیٹوں کے لیے رحم کی بھیک مانگنے لگی۔ میں اور بلال شاہ بھی اس وقت سردار کے خیمے میں موجود تھے۔ عورتوں کی آہ و بکا کا منظر بڑا دقت آمیز تھا۔ لالے خان نے بڑی ہوشیاری کے ساتھ اس الجھن سے پیچھا چھڑا لیا۔ اس نے عورتوں سے کہا، اب یہ معاملہ جرگے کے سپرد ہے اور میرا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ اگر جرگہ انہیں بری کر دیتا ہے تو میں بھی انہیں عزت سے رخصت کر دوں گا۔ دوسری صورت میں قبیلے کے قانون کا احترام کرنا ہم سب کا فرض ہے۔ عورتیں ناکام و نامراد واپس چلی گئیں۔ صاف ظاہر تھا کہ یہ ایک کٹ پتلی جرگہ ہے اور اس نے وہی فیصلہ کرنا ہے جو سردار چاہے گا۔ اگلے روز پھر جرگے کی کارروائی شروع ہوئی۔ کھلی دھوپ میں بڑی بڑی چارپائیاں بچھا دی گئیں۔ سفید پوش، سفید ریش بزرگ تمکنت سے اس پر بیٹھ گئے۔ بندھے ہوئے ملزموں کو ان کے سامنے پیش کیا گیا۔ ہر ملزم کے پیچھے ایک رائفل بردار چل رہا تھا۔ بستی کے مرد و زن ایک دائرے کی صورت میں کھڑے یہ کارروائی دیکھ رہے تھے۔ آج احتجاج کے طور پر ملزموں کا کوئی وارث اس کارروائی میں نہیں آیا تھا۔ صرف ایک پرچہ جرگے کے سربراہ کے نام بھیجا گیا جس میں لکھا تھا کہ ملزم بے گناہ ہیں، انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا، لہٰذا انہیں رہا کر دیا جائے، اور اگر جرگہ کارروائی ہی کرنا چاہتا ہے تو پھر شروع سے کرے۔ اس بات کی تحقیق کی جائے کہ سردار لالے کا بیٹا قتل ہوا تھا یا اس نے خودکشی کی تھی، اور اگر خودکشی کی تو پھر ان عورتوں کی کیا حیثیت ہے جو بدلے میں دی گئی تھی۔ جرگے کے سربراہ نے یہ پرچہ پڑھ کر بے دلی سے پھاڑ ڈالا۔ ایک بار پھر رسمی کارروائی شروع ہوئی۔
قبیلے کے قانون کے مطابق شادی شدہ عورت کو اغوا کرنے کی سزا صرف موت تھی۔ جرم ثابت ہونے پر تینوں نوجوانوں کو موت کے گھاٹ اتارا جا سکتا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ کارروائی دیکھنے والے لوگوں کے چہرے اترے ہوئے تھے اور ہر آنکھ میں ہراس سا پایا جاتا تھا۔ گواہیاں، شہادتیں سب نوجوانوں کے خلاف تھیں۔ اس میں میری اور بلال شاہ کی گواہی بھی شامل تھی۔ میں جانتا تھا ہم کیسی بھی گواہی دیں، اس سے تینوں نوجوانوں کے مقدر پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، لہٰذا ہم نے وہی گواہی دی جو سردار لالے خان چاہتا تھا۔ اس سے کم از کم اتنا فائدہ تو ضرور ہوا کہ اس کا اعتبار ہم پر اور جم گیا تھا۔ کارروائی کے دوران سہ پہر کے وقت شہ سوار کو بھی گواہی کے لیے بلایا گیا۔ سیاہ لبادے میں اس کا خوبصورت چہرہ ہلدی کی طرح زرد نظر آتا تھا۔ یوں لگتا تھا موت کا فرشتہ نصیب گل کے بجائے اس کے سر پر پھڑپھڑا رہا ہے۔ وہ حزن و ملال کی ایک طلسماتی مورتی نظر آتی تھی، ایسی مورتی جس کے دلکش چہرے میں اور گداز جسم کے نشو و فراز میں قدرت نے ابن آدم کے لیے خوشی اور سکون کے سینکڑوں خزانے چھپائے رکھے تھے، مگر بدقسمتی سے یہ ساری متاع ایک شیطان کی ہتھے چڑھ گئی تھی جو صرف برباد کرنا جانتا تھا۔ شہ سوار لڑکھڑاتے قدموں سے جرگے کے سامنے آئی، لیکن کوئی بیان دینے سے پہلے ہی وہ نقاہت اور صدمے سے بے ہوش ہو گئی۔ چند معمر عورتوں نے اسے ایک چارپائی پر ڈالا اور اٹھا کر اندر لے گئی۔ شام سے ذرا پہلے جرگے نے تینوں نوجوانوں کی قسمت کا فیصلہ کر دیا۔ انہیں موت کی سزا دی گئی۔ جرگے کے سربراہ نے اعلان کیا کہ دستور کے مطابق 3 روز بعد انہیں درخت سے باندھ کر گولی مار دی جائے گی۔ اس فیصلے پر کسی نے خوشی کا اظہار نہیں کیا۔ لوگ چہروں پر خوف اور افسوس لیے خاموشی کے ساتھ منتشر ہو گئے۔ تینوں نوجوانوں کو بندوقوں کے گھیرے میں واپس بھیج دیا گیا۔ اس رات بستی پر اداسی چھائی ہوئی محسوس ہوتی رہی۔ کبھی کبھی کسی دور کے گھر سے رونے کی آوازیں بھی آتی رہی۔ اگلے روز میں سردار لالے خان سے ملا۔ وہ اپنے جھوپڑے کے سامنے بڑا سا تخت بچھائے بیٹھا تھا۔ تخت کے عقب میں اس کے 2 خونخوار کتے بندھے ہوئے تھے۔ نسواری آنکھ والے وہ بالکل سیاہ کتے تھے اور ان کی آنکھوں میں دیکھنے والے کے جسم میں جھرجھری سی طاری ہو جاتی تھی۔ میں وہاں پہنچا تو 6 آدمیوں کا ایک وفد پہلے سے سردار کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ یہ بستی ہی کے عمر رسیدہ افراد تھے اور سردار کے پاس نوجوانوں کے لیے رحم کی درخواست لے کر آئے تھے۔ سردار ان کے ساتھ جو گفتگو کر رہا تھا اس میں پرے کڑھا کا لفظ بار بار آ رہا تھا۔ اس لفظ کا مطلب کل بلال شاہ نے مجھے بتایا تھا۔ پرے کڑ جرگے کے آخری فیصلے کو کہتے ہیں اور اس فیصلے میں تبدیلی کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ سردار بار بار اس لفظ کو استعمال کر کے رحم کی درخواست کرنے والوں کو بتا رہا تھا کہ وہ مجبور ہے۔ وفد ناکام لوٹ گیا تو سردار نے پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ میری طرف دیکھا۔ وہ اپنے طور اتوار سے ظاہر کر رہا تھا کہ نوجوانوں کی موت پر اسے کوئی خوشی نہیں ہے، لیکن جرگہ چونکہ فیصلہ کر چکا ہے اس لیے وہ فیصلے پر عمل درآمد کرانے کا پابند ہے۔ مجھ سے کہنے لگا، آؤ ناصر خان، کیسے آئے ہو؟ میں نے کہا، سردار میں بھی وہی درخواست لے کر آیا ہوں جو یہ معزز لوگ کر رہے تھے۔ سردار کے چہرے پر ناگواری کی شکن نمودار ہوئی۔ گہری سانس لے کر بولا، ناصر خان تم ہمارا مہمان اور محسن ہے، ہم تمہارا عزت کرتا ہے، پر ہم تم کو پہلے ہی بتا چکا ہے اس معاملے سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ تینوں عادی مجرم ہیں، اس سے پہلے بھی قانون شکنی کر چکا ہے، ان کو ان کے کیے کے سزا مل رہا ہے اور بس۔ ہم نہ کسی کو سزا دے سکتا ہے اور نہ معاف کر سکتا ہے۔ یہ اس جرگے کا کام ہے جسے بستی والوں نے خود چنا ہے۔ سردار لالے خان ایسے چکنے گڑھے کی طرح تھا جس پر میری باتوں کی کوئی بوند بھی ٹک نہیں سکی۔ اس کی نیت ہی خراب تھی۔ میرے خیال میں وہ نوجوانوں کو پکڑنے کے ساتھ ہی فیصلہ کر چکا تھا کہ انہیں اب زندہ نہیں چھوڑنا چاہیے۔ کچھ دیر لالے خان کی منافقانہ باتیں سن کر میں خیمے میں واپس لوٹ آیا۔ راستے میں میں نے وہ جگہ دیکھی جہاں کل الگ صبح نصیب گل اور اس کے ساتھیوں کو گولی ماری جانا تھی۔ ایک بڑھئی لکڑی کے بڑے بڑے ڈنڈے زمین میں ٹھونک کر اس جگہ کے گرد رسیوں کا حصار سا بنا رہا تھا۔ میں بجھے دل کے ساتھ یہ تیاری دیکھتا ہوا اپنے خیمے میں چلا آیا۔ بلال شاہ صبح سے کہیں گھومنے نکلا ہوا تھا۔ اسے پاؤندہ حکیم نے کسی ایسی بوٹی کے چکر میں ڈالا ہوا تھا جو نہ صرف اس کے پاؤں کی موچ کو صحیح کر سکتی تھی بلکہ بلال شاہ کی بیوی کا 32 سالہ پرانا کمر کا درد بھی ایک ہی مالش میں ٹھیک ہو سکتا تھا۔
बिलाल शाह हकीम के साथ सुबह का बूटी की तलाश में निकला हुआ था। मुझे यकीन था कि बूटी मिले न मिले हकीम को वो 15-20 रुपए जरूर मिल जाएंगे जो परसों से बिलाल शाह की जेब में फुदक रहे थे। बस्ती को तारीकी की चादर ने ढांप रखा था। शुमाल की तरफ से तेज हवा चल रही थी और दूर की पहाड़ी चोटियों पर रह रहकर बिजली चमकती थी। फड़फड़ाते खीमों और सरसराती झोपड़ियों के अंदर जिंदगी खामोश और सहमी हुई थी। अभी सूरज डूबे आधा घंटा ही हुआ था, लेकिन लगता था आधी रात हो चुकी है। लाले खान का छोटा भाई बख्तियार खीमे में हमारे साथ बैठा बातें कर रहा था। वो इस बात पर खुश था कि नसीब गुल के टंटे से उसकी जान छूटने वाली है। उसने जी भरकर चरस पी और मुझे भी पीने के लिए कहा। मैं पीना नहीं चाहता था, लेकिन उसकी खुशी में शरीक होने के लिए सिगरेट ले लिया और धुआं हलक से उतारे बगैर सुट्टे लगाता रहा। मैं अपनी किसी हरकत से ये जाहिर नहीं करना चाहता था कि मेरी सोच लाले खान और उसकी साथियों की सोच से मुख्तलिफ है। हाँ, दिल में ये बात ज़रूर थी कि कोई ना कोई रास्ता निकल आए जिससे 3 जाने मौत से बच जाएं। मेरा दिल कह रहा था कि मुझे इस मामले में खामोश तमाशाई नहीं बनना चाहिए और जो कुछ बन पड़े वो कर लेना चाहिए। अगर ये तीनों नौजवान मौत के घाट उतार दिए जाते तो उनके खून की चंद कतरे मेरे और बिलाल शाह के दामन पर भी आते थे। लेकिन मसला ये था कि हम दोनों यहाँ बिल्कुल अजनबी थे। कुछ मालूम नहीं था कि हमारी किस हरकत का क्या नतीजा निकल सकता है। थोड़ी देर बाद बख्तियार उठकर चला गया और कातिल हवाओं के जोर से फड़फड़ाते खीमे के अंदर मैं और बिलाल शाह तन्हा रह गए। लालटेन की लौ बुझ बुझ जा रही थी। बिलाल शाह ने उठकर बत्ती की लौ नीचे कर दी। खीमा नीम तारीकी में डूब गया। उस वक्त चूड़ियों की छनकार सुनाई दी और कोई औरत छम से खीमे के अंदर आ गई। उसके सियाह लुबादे पर टके हुए बेशुमार आईने मध्यम रोशनी में चमकने लगे। वो वही दराज-कद औरत थी जिसने 3 रोज पहले शहसवार को लाले खान की खींचातानी और उसके गजब से बचाया था। वो रिश्ते में शहसवार की फूफी थी और उसका नाम दरखू था। वो भरपूर जिस्म की एक लंबी तड़ंगी जाजिब नजर औरत थी। उम्र भी कुछ ज्यादा नहीं थी। मैंने देखा उसकी मरमरी रुखसार पर नील थे और कमीज भी शाने से फटी हुई थी। गालबन कुछ देर पहले वो अपने शौहर यानी लाले खान से मार खा चुकी थी। उस वक्त वो सख्त घबराई हुई थी और इतने जोर से कांप रही थी कि उसकी चूड़ियां आपो आप ही बज रही थी। उसने मेरी तरफ मजबूरी की नज़र से देखा। ये वही नज़रें थी जिनसे एक शरीफ औरत एक बदमाश को देख सकती है। वो मेरी तरफ उंगली उठाकर बोली, तेरा नाम ही नासिर खान है ना? मैंने हाँ में जवाब दिया। उसने कहा, मुझे ताजक ने बताया है तेरे बारे में कि तू हमारी मदद कर सकता है। क्या तू हमारी मदद करेगा? ताजक नसीब गुल का छोटा भाई। कैसी मदद? मैंने औरत की आंखों में देखकर पूछा। वो पहाड़ी औरतों के अंदाज में एक ही हाथ से नाक और होंठ ढांपकर सिसकने लगी। उस वक्त अगर कोई नसीब गुल और उसके साथियों की जान बचा सकता है तो वो अशरफ मलकू है, मगर यहाँ से कोई मलकू की बस्ती तक नहीं जा सकता। लाले खान ने बस्ती के सारे रास्तों पर पहरा बिठा दिया है। हमारे सारे रिश्तेदारों और नसीब गुल के जानने पहचानने वालों को भी पकड़ लिया गया है। तो लाले खान का मेहमान है और उसका भाई बख्तियार तेरी बहुत मानता है। अगर तू किसी बहाने बख्तियार से बस्ती से बाहर जाने की इजाज़त मांगे तो इनकार नहीं करेगा। मैं दरखू की बात पूरी तरह समझ रहा था। एक मफरूर के अंदाज में मैंने लोफर नजरों से उसे घूरा और पूछा, अगर मैं ये काम कर दूं तो बदले में मुझे क्या मिलेगा? दरखू ने झट अपनी ओढ़नी का पल्लू खोला। उसमें तलाई चूड़ियां, एक बहुत वजनी तलाई हार और कुछ नकद रकम थी। लरसते हाथों से उसने ये सब कुछ मेरे आगे रख दिया। ये कई हजार का माल था। वो हाथ जोड़कर बोली, नासिर खान, अगर मेरा भांजा बच गया तो मैं तुझे इतना ही और दूंगी। मुझसे औरत की बेबसी देखी नहीं गई। मैं उससे नजरें हटाकर खीमे के रोजन को देखने लगा। रोजन से बाहर हवा चिंगाड़ रही थी, बिजली चमक रही थी और पौंदों के खूंखार कुत्ते अपने अपने रेवड़ों के गिर्द दीवानावार भौंक रहे थे। मैं जो घर से एक मुजरिम की तलाश में निकला था, यहाँ आकर एक और ही तरह की आजमाइश में फंस गया था। यहाँ पर इस स्टोरी का पहला हिस्सा ख़त्म होता है। दूसरा हिस्सा इसके बाद का दूसरी बुक में दूसरी बुक में है। तो बस अब हम यहाँ रुक जाते हैं। चलो थोड़ा सा कहानी की तरफ चलते हैं कि जो शहसवार है वो नसीब गुल से मोहब्बत करती है, लेकिन वो जो लाल क्या नाम है?
جو اس کا سردار ہے یہاں کا، تو وہ اس کے بیٹے کا قتل ہو گیا ہے، اس کا کہنا ہے کہ اس کے بیٹے کا قتل ہو گیا، اور اس نے جرمانے کے طور پر جس پر شک تھا اس کی 6 عورتوں کو اپنے انڈر لے لیا ہے، اس کے نکاح کر لیا ہے جیسے، تو اس میں شہسوار بھی ہے۔ اور اب نصیب گل چاہتا ہے کہ اس کی شہسوار اس کے پاس واپس آئے، تو اس کو لے کر چلا جاتا ہے، لیکن نواز خان صاحب بیچ میں آ جاتے ہیں، انہیں پتہ نہیں ہوتا ہے نا، تو وہ غلط پارٹی کا ساتھ دے دیتے ہیں، لیکن وہ جہاں پہنچنا چاہتے ہیں وہ پہنچ جاتے ہیں وہاں پر۔ لیکن یہ بھی تو دیکھیے کہ اس قبیلے کا رواج کتنا خراب ہے کہ یہاں عورتوں کو بالکل بھیڑ بکریوں کی طرح سمجھا جاتا ہے۔ اگر سمجھ لیجیے کسی کو 40 بھیڑ دینی ہے تو اس کے پاس اگر 34 35 ہے تو وہ باقی جو بھیڑوں کے بدلے وہ عورتوں کو دے دیتے ہیں۔ یعنی بھیڑوں میں عورتوں میں اور کوئی وہی نہیں ہے، تمیز ہی نہیں ہے، بس دونوں ایک ہی جیسے سمجھتے ہیں۔ کتنا بڑا ظلم ہے یہ، ہے نا۔ اور ایسے ہی ابھی یہ شہسوار ہے جو اس کے انڈر پھنسی ہوئی ہے، اگر اس کا بیٹا قتل نہیں ہوا ہے بلکہ خودکشی کی ہے، تو جو 6 عورتیں اس کو دی گئی وہ تو غلط ہے نا، اسے تو ان کو واپس کر دینا چاہیے، لیکن وہ تو ان کو واپس تو نہیں کر رہا ہے، لیکن وہ اب نصیب گل اور اس کے دونوں ساتھیوں کی جان کے در پہ ہو گیا ہے، اس کو گولی مارنے، ان تینوں کو گولی مارنے کی سزا سنا دی ہے۔ اب دیکھتے ہیں ہمارے نواز خان صاحب کیا کرتے ہیں یہاں پر۔ ہاں، پھوپھی بڑی اچھی ہیں جو ہر جگہ آ جاتی ہیں مدد کرنے کے لیے، جیسے شہسوار کو اس دن بچا لیا تھا، اب یہاں پر اتنے سارے زیور لے کر آئی ہیں نواز خان صاحب کے پاس کہ بھائی یہ لے لو اور کچھ ہماری مدد کر دو کہ وہ جوان بچ جائے۔ چلے دیکھتے، کہانی تو بڑی انٹرسٹنگ لگ رہی ہے، آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے پتہ نہیں، بس سنیے اور لائک کریے ضرور، لائک کریے، کمنٹس لکھیے، اور جن لوگوں نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کریے، اور ملتے ہیں پھر جلدی ہی۔ دعا میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔